बचाओ, कोई है जो मेरी मदद करे। खुदा के लिए मुझे इन जानवरों से बचा लो। आफरीन की चीखें वीरान सड़क पर गूंज रही थीं। वह दीवानावार भाग रही थी। उसका सुरखरूसी लहंगा जगह जगह से फट चुका था और पैरों में कांटे चुभ रहे थे, मगर उसे दर्द का एहसास तक नहीं था, क्योंकि उस वक्त उसके लिए ज्यादा जरूरी खुद को उन गुंडों से बचाना था। पीछे आने वाली जीप का शोर करीब होता जा रहा था और उसमें बैठे लड़कों के कहके उसका दिल दहला रहे थे। वो हाँफ रही थी, सांस फूल चुकी थी, मगर वो रुक नहीं सकती थी। इसी दौरान सामने से एक तेज रफ्तार गाड़ी की लाइट्स ने उसकी आंखों को खैरा कर दिया। वो मदद के लिए चीखना चाहती थी, मगर आवाज गले में ही घुट गई और वो लड़खड़ा कर सड़क के बीचों बीच गिर गई। ड्राइवर ने हड़बड़ाकर ब्रेक लगाए। गाड़ी के टायरों ने सड़क पर जोरदार आवाज पैदा की और गाड़ी आफरीन से टकराने से बाल बाल बची। गाड़ी की पिछली सीट पर बैठे उसामा अफंदी ने झटके से फाइल बंद की और गुस्से से सामने देखा और सर्द लहजे में ड्राइवर से पूछा, ये क्या तरीका है ड्राइविंग का? तुम्हें ब्रेक लगाने का वक्त और जगह मालूम नहीं है? ड्राइवर सहम गया और हकलाते हुए बोला, सर, वो अचानक कोई औरत सामने आ गई थी, शायद टकरा गई है। उसामा ने गहरी सांस ले दरवाजा खोलकर बाहर निकला। उसकी शख्सियत में एक ऐसा रूप था कि हवा भी जैसे थम गई हो। 3 पीस सूट में मलबूस वो शख्स इंतहाई फ्रेश और पुरवकार लग रहा था। वो गाड़ी के आगे आया तो देखा कि सुर्ख जोड़े में मलबूस एक लड़की जमीन पर पड़ी कांप रही है। इससे पहले कि वो लड़की से कुछ पूछता या समझ पाता, पीछे वाली जीप में वहां आ पहुंची। उनमें से 3 लड़के उतरे, जिनके हुलिये बता रहे थे कि वो शरीफ नहीं है। अरे वाह, शिकार तो खुद बखुद रुक गया। उनमें से एक लड़का हंसता हुआ आगे बढ़ा, चलो बीबी, बहुत दौड़ लगा ली तुमने, अब हमारे साथ चलो। उसने आफरीन का बाजू पकड़ना चाहा। आफरीन ने चीख मारकर खुद को पीछे घसीटा और उसामा के पैरों के पास आ गई। उसने कांपते हाथों से उसामा का पांजा पकड़ लिया। खुदा के लिए मुझे बचा ले, ये लोग मुझे अगवा करके ले जा रहे थे, मैंने इनका कुछ नहीं बिगाड़ा। उसकी आवाज में ऐसी लर्जाखेज बेबसी थी कि उसामा रुक गया। उसने नीचे देखा, लड़की का चेहरा आंसुओं से भीगा हुआ था और वो बुरी तरह डरी हुई थी। उसामा ने नजर उठाकर लड़कों को देखा जब उसके करीब आ चुके थे। ओए हीरो, साइड पर हो जाओ, ये हमारा मामला है, एक लड़के ने बदतमीजी से कहा और जेब से चाकू निकाल लिया। उसामा के माथे पर शिकन तक न आई। उसने बहुत सुकून से अपने आस्तीन के बटन खोले। अगर अपनी टांगों पर वापस जाना चाहते हो तो अभी इसी वक्त यहाँ से दफा हो जाओ, वरना मैं तुम्हें यहाँ से जाने के काबिल नहीं छोड़ूंगा। उसामा की आवाज में कैसी गरज थी कि वो लड़के एक पल को ठटक गए, मगर फिर उनमें से एक ने गुस्से में आकर चाकू लहराया। उसामा ने बिजली की सी तेजी से उसका हाथ मरोड़ा और एक ही वार में उसे जमीन पर पटक दिया। बाकी 2 भी उसामा पर झपटे, मगर उसामा अफंदी को गिराना उनके बस की बात नहीं थी। चंद ही लम्हों में वो तीनों सड़क पर पड़े दर्द से कराह रहे थे। उसामा ने अपना कोट दुरुस्त किया और सर्द लहजे में बोला, दोबारा अगर तुम लोग मुझे नजर आए तो सीधा ऊपर पहुंचा दूंगा। वो लोग अपनी जान बचाकर वहां से भागे। उसामा ने गहरी सांस ली और आफरीन की तरफ मुड़ा, जो भी तक वहीं बैठी लड़स रही थी। उसामा ने झुककर उसे बाजू से थामा। उठे, वो लोग जा चुके हैं। आफरीन ने डरते डरते सर उठाया। उस अजनबी शख्स की आंखों में हमदर्दी नहीं थी, बल्कि एक अजीब सी संजीदगी थी। शुक्रिया, आप ना होते तो पता नहीं क्या हो जाता, वो हिचकियों के दरमियान बोली। उसामा ने उसे गाड़ी की पिछली सीट पर बिठाया। कौन है आप और इस हुलिये में यहाँ क्या कर रही हैं? उसामा ने ड्राइविंग सीट पर बैठने की बजाय पिछली सीट पर दूसरी तरफ बैठते हुए पूछा। आफरीन ने आंसू पोंछे। मेरा नाम आफरीन है, आज मेरा निकाह था, उन लोगों ने मुझे पार्लर से अगवा कर लिया। वो लोग मुझे जबरदस्ती ले जा रहे थे, मैं बड़ी मुश्किल से गाड़ी से कूद गई और तब से जान बचाने के लिए भाग रही हूँ। प्लीज आप मुझे मेरे घर छोड़ दें, मेरे बाबा और सब लोग शादी हाल में मेरा इंतजार कर रहे होंगे, वो बहुत परेशान होंगे। आफरीन फिर से रोने लगी। उसामा ने उसे गौर से देखा। उस लड़की की आंखों में सच्चाई थी। ठीक है, मैं आपको छोड़ देता हूँ। उसने ड्राइवर को शादी हाल का पता बताया और गाड़ी वहां के लिए मोड़ दी गई। गाड़ी में खामोशी थी। आफरीन मुसलसल अपने हाथों को मसल रही थी। उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। उसे डर था कि कहीं देर ना हो गई हो, कहीं उसके बाबा नाराज ना हो जाए। दूसरी तरफ शादी हाल में हंगामा मचा हुआ था। दुल्हा यानी अली गुस्से से टहल रहा था। उसका चेहरा सुर्ख हो रहा था। आफरीन के वालिद फराज साहब सर झुकाए कुर्सी पर बैठे थे।
ان کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ علی کی ماں چلا چلا کر باتیں کر رہی تھی۔ دیکھ لیا آپ نے فراز صاحب، یہ ہے آپ کی بیٹی کی تربیت۔ شادی والے دن منہ کالا کر کے بھاگ گئی۔ ہمیں تو کہتے تھے کہ ہماری بیٹی بہت نیک ہے، یہ ہے اس کی نیکی۔ ارے اگر اسے کوئی اور پسند تھا تو ہمیں بتا دیتی، ہم یہاں ذلیل ہونے تو نہ آتے۔ فراز صاحب نے ہاتھ جوڑ دیے۔ بھابی خدا کا خوف کریں، میری بیٹی ایسی نہیں ہے، ضرور کوئی مصیبت آئی ہوگی، وہ بھاگ نہیں سکتی۔ میں اسے جانتا ہوں، مگر وہاں کوئی ان کے سننے والا نہیں تھا۔ سب مہمان سرگوشیاں کر رہے تھے۔ نگین جو آفرین کی کزن تھی، اس کے تایا کی بیٹی، اس سارے منظر کو خاموشی سے دیکھ رہی تھی۔ وہ آگے بڑھی اور اپنی روتی ہوئی چچی بیگم سلمہ کو سہارا دیا، جن کی حالت غیر ہو رہی تھی۔ ہر طرف چہمے گوئیاں بڑھ گئی تھیں اور لوگ طرح طرح کی باتیں بنا رہے تھے، جس سے فراز صاحب کا سر شرم سے مزید جھکتا جا رہا تھا۔ ان کے اندر اب صفائی دینے کی ہمت ختم ہو چکی تھی، کیونکہ بیٹی کا یوں عین وقت پر غائب ہو جانا ان کی تربیت پر ایک سوالیہ نشان بن گیا تھا۔ علی کی ماں نے دو ٹوک لہجے میں فیصلہ سنایا۔ فراز صاحب، ہم یہاں بارات لے کر آئے ہیں اور اب خالی ہاتھ واپس جا کر جگ ہنسائی کا سبب نہیں بن سکتے۔ اگر آپ کی بیٹی کو اپنے عزت کا خیال نہیں تھا تو ہمیں تو ہے، ابھی اسی وقت فیصلہ کریں، ورنہ ہم جا رہے ہیں اور پھر یہ معاملہ عدالت تک جائے گا۔ فراز صاحب کے بڑے بھائی یعنی آفرین کے تایا جو اب تک خاموش تھے، وہ آگے بڑھے اور انہوں نے اپنے بھائی کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ فراز، اب مزید تماشا مت بنواؤ، بھابھی ٹھیک کہہ رہی ہیں، بارات واپس نہیں جا سکتی، یہ ہمارے خاندان کی عزت کا سوال ہے۔ فراز صاحب نے نم آنکھوں سے بھائی کو دیکھا۔ بھائی میں کیا کروں، میری تو کمر ٹوٹ گئی ہے۔ تایا نے ایک لمحہ سوچا اور پھر علی کی ماں کی طرف دیکھا۔ بھابھی، آفرین نہیں ہے تو کیا ہوا، میری بیٹی نگین بھی تو اسی گھر کی عزت ہے اور فراز کی بھی بیٹی ہی ہے۔ اگر آپ کو اعتراض نہ ہو تو علی کا نکاح نگین سے کر دیتے ہیں۔ علی کی ماں نے ایک لمحہ توقف کیا اور پھر علی کی طرف دیکھا، جو غصے اور دکھ کی کیفیت میں مبتلا تھا۔ اس سے اب آفرین کو نفرت محسوس ہو رہی تھی کہ اس نے اسے دھوکہ دیا۔ علی کی ماں نے حامی بھر لی۔ ٹھیک ہے، ہمیں منظور ہے، کم از کم نگین ہمارے سامنے کی بچی ہے اور ہمیں اس کی شرافت پر یقین ہے۔ نگین نے سر جھکا لیا، جیسے وہ اس فیصلے پر صرف بڑوں کی اطاعت کر رہی ہو۔ حال میں فوراً نکاح کی تیاریاں شروع ہو گئیں اور قاضی صاحب کو دوبارہ بلایا گیا۔ ادھر گاڑی ہال کے قریب پہنچ چکی تھی۔ آفرین کے دل کی دھڑکنیں بے ترتیب تھیں، وہ بار بار کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ اسامہ نے خاموشی سے گاڑی ہال کی گیٹ کے اندر داخل کی۔ آفرین نے گاڑی رکتے ہی دروازہ کھولا۔ رکیے، اسامہ نے اسے ٹوکا اور پچھلی سیٹ سے ایک بڑی مردانہ چادر اٹھا کر اسے دی۔ اسے اوڑھ لے، آپ کا لباس ٹھیک نہیں ہے۔ آفرین نے جلدی سے چادر خود پر لپیٹی اور گاڑی سے اتری۔ اسامہ بھی اس کے ساتھ اسے چھوڑنے آیا تاکہ اس لڑکی کو بخیریت اس کے والدین کے حوالے کر سکے۔ وہ دونوں تیزی سے ہال کے اندر داخل ہوئے، مگر سامنے کا منظر دیکھ کر آفرین کے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ اسٹیج پر علی کے ساتھ دلہن کی جگہ نگین بیٹھی تھی اور قاضی صاحب دعا کروا رہے تھے۔ نکاح ہو چکا تھا۔ آفرین کے منہ سے ایک چیخ نکلی، نہیں! یہ آواز حال کے سناٹے میں گونجی تو سب کی نظریں دروازے کی طرف اٹھی۔ آفرین کو وہاں اس خستہ حالت میں دیکھ کر سب دنگ رہ گئے اور اس کے پیچھے کھڑے اسامہ کو دیکھ کر سرگوشیاں شروع ہو گئیں۔ آفرین بھاگتی ہوئی اسٹیج کے قریب پہنچی۔ بابا، یہ کیا کر دیا آپ نے؟ میں آ گئی ہوں بابا، میں بھاگی نہیں تھی، مجھے کڈنیپ کیا گیا تھا۔ بابا میں بے قصور ہوں۔ فراز صاحب اپنی جگہ سے اٹھے۔ ان کی آنکھوں میں بیٹی کے لیے محبت کی بجائے اب صرف غصہ اور پچھتاوا تھا۔ انہوں نے ایک زوردار تھپڑ آفرین کے چہرے پر دے مارا۔ آفرین لڑکھڑا کر گرنے لگی تو اسامہ نے آگے بڑھ کر اسے سہارا دیا۔ بس کر دو یہ ڈرامہ آفرین، فراز صاحب نے دھاڑتے ہوئے کہا۔ تم اپنی مرضی سے گئی تھی، اب جب تمہارا تماشا بن چکا ہے تو واپس آ گئی ہو تاکہ ہم پر احسان کر سکو۔ آفرین گال پر ہاتھ رکھے حیرت اور دکھ سے باپ کو دیکھنے لگی۔ بابا، آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ میرا یقین کریں، یہ صاحب گواہ ہیں، انہوں نے… اس کی بات ادھوری ہی رہ گئی، کسی نے اس کی بات سنی ہی نہیں۔ علی غصے سے اسٹیج سے اترا اور آفرین کے سامنے آیا۔ تو یہ ہے وہ شخص جس کے لیے تم نے مجھے چھوڑا؟ واہ آفرین، گاڑی اور پیسہ دیکھ کر تم میرا پیار بھول گئی۔ آفرین نے علی کا ہاتھ پکڑنا چاہا۔ علی، خدا کے لیے یقین کرو، میں انہیں جانتی تک نہیں، یہ مجھے سڑک پر ملے تھے۔ مگر علی نے جھٹکے سے ہاتھ چھڑا لیا۔ خبردار جو مجھے ہاتھ لگایا
तुम जैसी लड़की का साया भी मुझ पर नहीं पड़ना चाहिए। मैं नगीन से निकाह कर चुका हूँ और अब वही मेरी बीवी है। तुम मेरे लिए मर चुकी हो। नगीन स्टेज पर बैठी सब देख रही थी। जब आफरीन की नजर नगीन पर पड़ी तो उसने नगीन के लबों पर एक इंतहाई मध्यम और पुरस्कार मुस्कुराहट देखी। आफरीन को एक झटका सा लगा। उसे सब समझ आने लगा कि उसके साथ क्या हुआ है, मगर उस वक्त उसके पास कोई सबूत नहीं था। वो बेबसी से चारों तरफ देख रही थी, जहां हर आंख में उसके लिए हकारत थी। उसामा से मजीद जब्त न हुआ, वो आफरीन को लेकर आगे बढ़ा और उसकी आवाज गूंजी, अपनी जुबान को लगाम दें आप सब। बगैर तहकीक की एक मासूम लड़की पर तोहमत लगाते हुए आप लोगों को शर्म नहीं आती? मैं उसामा अफंदी हूँ और मैं इस बात का गवाह हूँ कि ये लड़की। अभी उसामा अपनी बात मुकम्मल भी नहीं कर पाया था कि अली की माँ ने इंतहाई तंज़े हंसी हंसते हुए उसकी बात काट दी। बस कीजिए जनाब, अपनी ये कहानियां हमें मत सुनाएं। हमें सब समझ आ रहा है। ये वही शख्स है ना आफरीन, जिसके लिए तुमने मेरे बेटे को ठुकराया है? वाह भाई वाह, अब इस अमीरजादे का दिल भर गया है। उसने तुमसे शादी करने से इनकार कर दिया है तो तुम मुंह उठाकर वापस आ गई हो हमें बेवकूफ बनाने के लिए। ये कहानियां किसी और को जाकर सुना बीबी, हम तुम्हारी बातों में नहीं आने वाले। सच सबको साफ साफ नजर आ रहा है, वरना कौन अजनबी किसी को इस तरह छोड़ने घर तक आता है। मैं तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह ने हमें वक्त पे बचा लिया तुम जैसी लड़की से। मुझे तो तरस आ रहा है फराज साहब पर। ऐसी लड़की को भला कौन अपनाएगा? सारी जिंदगी बाप के घर में बैठी रहेगी। बड़ी हिम्मत है फराज साहब की। वैसे शरीफ लोग भागी हुई लड़कियों को वापस तो नहीं रखा करते। फराज साहब ने नफरत से आफरीन की तरफ देखा, जो जमीन पर बैठी उनकी तरफ उम्मीद से देख रही थी कि शायद बाप को उस पर यकीन आ जाए। मगर फराज साहब ने उसामा की तरफ इशारा किया, ले जाओ इसे यहां से। इसने मेरा सर झुका दिया है, मुझे इससे कोई रिश्ता नहीं रखना। तुम्हारे लिए इसने मेरे सर में खाक डाली है। ये तुम्हारे साथ ही यहां से वापस जाएगी। अब इस शहर में कोई शरीफ घराने इसे नहीं अपनाएगा। अली ने भी हकारत से मुंह मोड़ लिया, दफा हो जाओ तुम दोनों यहां से। आफरीन रोते हुए बाप के पैरों में गिर गई। बाबा, मैं कहाँ जाऊंगी? खुदा के लिए मुझे घर से मत निकालें, मैं मर जाऊंगी। मगर वहां मौजूद हर शख्स तमाशा देख रहा था और कोई उसकी मदद को आगे नहीं बढ़ा। उसामा ने उस मजमे को देखा जहां हर कोई आफरीन पर कीचड़ उछाल रहा था और ये ताना दे रहा था कि अब उससे कोई निकाह नहीं करेगा। उसामा की रगों में खून खौलने लगा। वो जानता था कि अगर वो उस वक्त यहाँ से चला गया तो ये समाज उस लड़की को नोच खाएगा। उसने एक फैसला किया, एक ऐसा फैसला जो वहां मौजूद सब लोगों की जुबानें बंद कर देने वाला था। उसामा ने आफरीन के लड़ते हुए कांधे पर हाथ रखा और बुलंद आवाज में बोला, अगर आप सबको लगता है कि ये लड़की किरदार की अच्छी नहीं है और अब इसे कोई नहीं अपनाएगा तो सुन लें, मैं उसामा अफंदी अभी और इसी वक्त इस लड़की से निकाह करूंगा। मैं इसे अपनाऊंगा। हाल में जैसे मौत का सा सन्नाटा छा गया। आफरीन ने झटके से सर उठाकर उसामा को देखा। उसकी आंखों में बेयकीनी थी। उसे लगा जैसे उसने गलत सुना हो। खुद नगीन और अली भी हैरत से पत्थर के हो गए कि ये अमीरजादा आफरीन से निकाह की हामी भर रहा है। फराज साहब भी शशतर रह गए। उसामा ने काजी साहब की तरफ देखा जो अभी वही मौजूद थे। निकाह पढ़ाएं। उसामा का लहजा हतमी था। आफरीन का दिमाग माऊफ हो चुका था। वो हालात के हाथों इतनी मजबूर थी कि बाप के धुतकार के बाद उसके पास कोई और रास्ता नहीं था। उसामा उसका मसीहा था या कुछ और, वो नहीं जानती थी, मगर उस वक्त वही उसकी ढाल बना खड़ा था। निकाह की मुख्तसर कार्रवाई के दौरान जब आफरीन से पूछा गया तो उसने बाप की तरफ देखा, जिन्होंने रुख मोड़ रखा था। आफरीन ने आंसू के दरमियान धीमी आवाज में कबूल है कह दिया और यूं वो अजनबी उसका महरम बन गया। निकाह के फौरन बाद रुखसती का वक्त आया तो मंजर इंतहाई दिलखराश था। एक तरफ नगीन थी जिसे खानदान वाले दुआओं और प्यार के साथ रुखसत कर रहे थे। उस पर फूल निछावर किए जा रहे थे और गले लगाया जा रहा था, जबकि दूसरी तरफ आफरीन थी जिससे उसके बाप और ताया ने कतई ताल्लुक कर लिया था। किसी ने उसके सर पर हाथ नहीं रखा, किसी ने उसे गले नहीं लगाया। वो बस खाली हाथ, फटे हुए लिबास और एक चादर में लिपटी खड़ी थी। फराज साहब ने उसकी तरफ मुड़कर भी नहीं देखा। नगीन जाते जाते आफरीन के पास से गुजरी तो उसकी आंखों में एक फातिहाना चमक थी। उसामा ने आफरीन की ये तजलील देखी तो उसका जबड़ा भिंच गया। उसने आगे बढ़कर आफरीन का हाथ अपने मजबूत हाथों में थामा। आफरीन ने एक आखिरी नजर अपने घर पर डाली जो उसे अजनबियों की तरह देख रहे थे। उसामा उसे लेकर हॉल से बाहर निकल आया। आफरीन ने उस अजनबी के साथ गाड़ी में कदम रखा
تو اسے لگا جیسے اس کی زندگی کا ایک باب ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا ہے اور ایک نیا انجانا اور پرخار سفر شروع ہو چکا ہے۔ شہر کی روشنی اور ہنگامے پیچھے چھوٹتے گئے اور گاڑی تیزی سے اپنی منزل کی جانب رواں دواں ہو رہی۔ راستے پر ان دونوں کے درمیان ایک لفظ کا بھی تبادلہ نہیں ہوا، بس خاموشی تھی جو چیخ چیخ کر حالات کی سنگینی کا پتہ دے رہی تھی۔ کچھ دیر کی طویل مسافت کے بعد گاڑی کی رفتار دھیمی ہوئی اور پھر ایک بہت بڑے سیاہ آہنی گیٹ کے سامنے رک گئی۔ گیٹ کھلنے کی آواز رات کے سناٹے میں عجیب سی گونج پیدا کر رہی تھی۔ آفرین نے چونک کر کھڑکی سے باہر دیکھا، جہاں ایک وسیع و عریض لان اور اس کے بیچ میں استادہ ایک شان و شوکت والی عمارت نظر آ رہی تھی۔ یہ اسامہ افندی کا گھر تھا جو شہر کے سب سے مہنگے علاقے میں واقع تھا۔ گاڑی پورچ میں رکی تو ڈرائیور نے ادب سے آ کر پچھلا دروازہ کھولا۔ اسامہ پہلے اترا اور پھر اس نے آفرین کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ آفرین نے ایک لمحے کے لیے اس ہاتھ کو دیکھا جس نے کچھ دیر پہلے اس دنیا کے سامنے رسوا ہونے سے بچایا تھا، مگر اب وہی ہاتھ اسے ایک انجانی قید میں لے جانے کے لیے تیار تھا۔ اس نے کانپتے ہوئے اپنا ہاتھ اسامہ کے ہاتھ میں دیا اور گاڑی سے باہر نکلی۔ چادر اس کے وجود پر اچھی طرح لپٹی ہوئی تھی، مگر اس کا دل کسی سوکھے پتے کی طرح لرز رہا تھا۔ اسامہ اسے لے کر مین ڈور کی طرف بڑھا جہاں ملازم پہلے سے الرٹ کھڑے تھے۔ ایک درمیانی عمر کے ملازمہ جلدی سے آگے بڑھے۔ اسامہ نے سرد لہجے میں حکم سنایا، سلطانہ بی، یہ میری بیوی ہیں، انہیں میرے کمرے میں لے جاؤ اور ان کی ضرورت کا ہر سامان مہیا کرو۔ ملازمہ کی آنکھوں میں حیرت کا ایک سمندر امڈ آیا، کیونکہ اسامہ افندی کی اچانک شادی اور وہ بھی رات کے اس پہر دلہن کا یوں آنا کسی دھماکے سے کم نہیں تھا، مگر اس گھر میں اسامہ کے حکم پر سوال اٹھانے کی اجازت کسی کو نہیں تھی۔ جی صاحب، آئیے بی بی جی، ملازمہ نے ادب سے راستہ دکھایا اور آفرین نے پلٹ کر اسامہ کو دیکھنا چاہا، مگر وہ کسی کو فون ملاتا ہوا دوسری جانب مڑ چکا تھا۔ آفرین بوجھل قدموں کے ساتھ سیڑھیاں چڑھتی گئے۔ ہر قدم پر اسے اپنے بابا کی وہ نفرت بھری نگاہیں یاد آ رہی تھیں جنہوں نے اسے جیتے جی مار دیا تھا۔ کمرے میں داخل ہو کر آفرین کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ یہ کمرہ کسی بادشاہ کی خوابگاہ سے کم نہیں تھا۔ ہر چیز نفیس اور قیمتی تھی، مگر وہاں کی ہوا میں ایک عجیب سی ویرانی تھی۔ وہ قالین پر بیٹھ گئی اور گھٹنوں میں سر دے کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ آج کی رات اس کے خوابوں کی تعبیر کی رات تھی، مگر قسمت نے اسے کانٹوں کے بستر پر لا پھینکا تھا۔ کچھ دیر بعد دروازہ کھلا اور اسامہ اندر داخل ہوا۔ اس نے آفرین کو زمین پر روتے دیکھا تو اس کے ماتھے پر شکن آ گئی۔ اس نے دروازہ لاک کیا اور آہستہ چلتا ہوا اس کے قریب صوفے پر بیٹھ گیا۔ رونا بند کرے اور اٹھ کر بیٹھے۔ اس کے لہجے میں سختی نہیں تھی، مگر ایسا حکم تھا جسے ٹالنا مشکل تھا۔ آفرین نے آنسو پونچھ کر اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ وہ ہمت مجتمع کر کے بولی، آپ نے مجھ سے نکاح کیوں کیا جب وہاں سب لوگ مجھ پر الزام لگا رہے تھے؟ میرے اپنے بابا مجھے بدچلن کہہ رہے تھے، تب آپ نے ایک بار بھی کیوں نہیں کہا کہ میں سچ بول رہی ہوں؟ آپ نے وہاں میری صفائی کیوں نہیں دی کہ میں بے قصور ہوں؟ اسامہ نے گہری نگاہوں سے اس لڑکی کو دیکھا جو سوال کرتے ہوئے بھی کانپ رہی تھی۔ اس نے بہت اطمینان سے ٹانگ پر ٹانگ جمائی اور سنجیدگی سے بولا، اگر میں وہاں چیخ چیخ کر بھی اپنی اور آپ کی صفائی دیتا تو کیا وہ لوگ مان جاتے؟ وہ آپ کے اپنے تھے آفرین، آپ کا باپ، آپ کا تایا، وہ لڑکا جو آپ سے محبت کا دعویٰ کرتا تھا۔ جب انہوں نے آپ کی بات کا یقین نہیں کیا تو میری بات کا یقین کیوں کرتے؟ الٹا وہ یہی سمجھتے کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں اور ہم دونوں ملے ہوئے ہیں۔ وہاں بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ اس وقت صرف ایک ہی راستہ تھا کہ میں آپ کو اپنا نام دے دوں تاکہ ان سب کی زبانیں بند ہو جائیں۔ دنیا دلیل سے نہیں عمل سے خاموش ہوتی ہے۔ آفرین کے پاس اس دلیل کا کوئی جواب نہیں تھا۔ وہ جانتی تھی کہ ساما سچ کہہ رہا ہے۔ وہ سر جھکا کر کھڑی رہی۔ میں نے ملازمہ سے کہہ دیا ہے، وہ کھانا لا رہی ہے، کھانا کھائیں اور آرام کریں، اسامہ نے اٹھتے ہوئے کہا۔ آفرین نے گھبرا کر کہا، میں آپ کے کمرے میں نہیں رہ سکتی، پلیز مجھے کوئی الگ کمرہ دے دیں، میں یہاں صوفے پر یا زمین پر سو جاؤں گی یا کسی گیسٹ روم میں، مگر یہاں نہیں۔ اسامہ جو واش روم کی طرف جا رہا تھا رک گیا۔ وہ پلٹا اور آفرین کے بالکل قریب آ کر رک گیا۔ اس کے قریب آنے سے آفرین کی سانسیں سینے میں اٹک گئی۔ اسامہ کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی۔ اس نے سخت لہجے میں کہا، آپ میری بیوی ہیں آفرین، اسامہ افندی، اور اس گھر کے تمام ملازم آپ کو دلہن کے روپ میں میرے کمرے میں آتے دیکھ چکے ہیں۔ اگر اب میں نے آپ کو الگ کمرہ دیا تو صبح تک یہ بات پورے شہر میں پھیل جائے گی کہ اسامہ افندی کی نئی نویلی دلہن پہلی ہی رات الگ کمرے میں سوئی تھی۔ یہ میری ریپوٹیشن کا سوال ہے اور میں اپنی ساکھ پر کوئی داغ برداشت نہیں کرتا۔
آپ اسی کمرے میں رہیں گی اور آرام سے رہیں گی، میری طرف سے بے فکر رہیں، میں زبردستی کا قائل نہیں ہوں۔ آفرین کو اس کی بات سے تھوڑا حوصلہ ملا، مگر وہ اب بھی سہمی ہوئی تھی۔ لیکن میں یہاں کب تک رہوں گی؟ جس دن میرے بابا کو میری سچائی کا پتہ چلے گا میں واپس چلی جاؤں گی، میں ان کو منا لوں گی، وہ مجھے معاف کر دیں گے۔ آفرین کی یہ بات سن کر اسامہ کے چہرے کے تاثرات ایک دم بدل گئے، اس کی آنکھوں میں نرمی کی جگہ غصیلی کیفیت نے لے لی۔ اس نے اچانک آفرین کا بازو پکڑ کر اسے اپنی طرف کھینچا۔ آفرین کا توازن بگڑا اور وہ اسامہ کے سینے سے جھٹک ٹکرائی۔ اسامہ نے اس کی کمر کے گرد بازو کا حصار باندھ دیا اور اس کا چہرہ اپنے چہرے کے انتہائی قریب کر لیا۔ آفرین کی سانسیں رک گئیں، وہ اسامہ کا یہ روپ دیکھ کر بری طرح ڈر گئی۔ اسامہ نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر انتہائی سرد اور اٹل لہجے میں کہا، یہ غلط فہمی اپنے ذہن سے نکال دیں آفرین، سچائی پتہ چلے یا نہ چلے، اب یہ نکاح ساری زندگی کا ہے۔ آفرین نے خود کو چھڑانا چاہا مگر اسامہ کی گرفت آہنی تھی۔ چھوڑیں مجھے، آپ کیا کر رہے ہیں؟ آفرین کی آواز میں خوف تھا۔ اسامہ نے اس کی گرفت مزید سخت کر دی۔ اس بارے میں اب کوئی آرگیومنٹ نہیں ہوگا، آپ اب میری بیوی ہیں اور ساری زندگی یہی رہیں گی۔ میں نے جو فیصلہ کر لیا سو کر لیا، میں چیزوں کو ادھورا چھوڑنے کا عادی نہیں ہوں۔ آپ کو اسی گھر میں، اسی کمرے میں اور میرے ساتھ ہی رہنا ہوگا، اس لیے بہتر ہے کہ اس حقیقت کو جلد سے جلد تسلیم کر لیں۔ اسامہ نے اسے جھٹکے سے چھوڑا۔ آفرین لڑکھڑا کر پیچھے ہوئی اور خوفزدہ نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ اسامہ نے اپنی ٹائی کی ناٹ ڈھیلی کی اور بنا اس کی طرف دیکھے واش روم میں گھس گیا۔ آفرین وہیں قریب پڑے صوفے پر بیٹھ گئی۔ اس کے پاس رونے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا، کیونکہ اس کے پاس کوئی سیکنڈ آپشن نہیں تھا، واپسی کے سارے راستے بند ہو چکے تھے۔ دوسری طرف شہر کے دوسرے کونے میں علی کے گھر میں بھی سناٹا تھا، مگر اس کی نوعیت مختلف تھی۔ نگین دلہن بنی سجے سجائے کمرے میں بیٹھی تھی، اس کے چہرے پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ آخرکار اس نے وہ حاصل کر لیا تھا جو اس کا خواب تھا۔ آفرین کو ذلیل کروا کر اور گھر سے نکلوا کر وہ علی کی دلہن بن ہی گئی تھی۔ دروازہ کھلا اور علی اندر داخل ہوا۔ نگین نے شرماتے ہوئے سر جھکا لیا اور امید کی کہ علی اس کے پاس آئے گا اور اسے منہ دکھائی دے گا، مگر علی نے آتے ہی شیطانی غصے میں ٹائی کھینچ کر زمین پر پھینکی۔ نگین نے چونک کر اسے دیکھا۔ علی، کیا ہوا؟ آپ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ علی نے نفرت بھری نگاہوں سے نگین کو دیکھا اور غرا کر بولا، اپنی بکواس بند رکھو۔ تم کیا سمجھتی ہو کہ میں تمہیں دل میں بسا لوں گا؟ کبھی نہیں۔ یہ شادی صرف ایک سمجھوتا ہے، میرے ماں باپ کی عزت اور خاندان کی عزت بچانے کا ایک ڈرامہ ہے۔ نگین کا دل دھک سے رہ گیا۔ وہ اٹھ کر علی کے پاس آئی۔ علی، آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں آپ کی بیوی ہوں، میں نے ہمیشہ آپ کو چاہا ہے۔ آفرین تو بھاگ گئی تھی، وہ تو بد کردار تھی۔ علی نے نگین کو کندھوں سے پکڑ کر جھنجھوڑا۔ خبردار جو اس کا نام بھی اپنی گندی زبان سے لیا۔ وہ بے وفا ہو سکتی ہے مگر بد کردار نہیں۔ مجھے اب بھی یقین نہیں آ رہا کہ وہ ایسا کر سکتی ہے۔ اور تم صرف ایک مجبوری ہو۔ اس کمرے میں تم رہ سکتی ہو مگر میرے دل میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں۔ علی نے اسے دھکا دے کر بیڈ پر گرایا اور خود تکیہ اٹھا کر صوفے پر لیٹ گیا۔ نگین کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، مگر یہ آنسو دکھ کے نہیں حسد کے تھے۔ وہ علی کو حاصل کر کے بھی ہار گئی تھی۔ اس کے اندر کی آگ اور بھڑک اٹھی۔ اس نے دل ہی دل میں سوچا، آفرین، تم یہاں نہ ہو کر بھی علی کے دل و دماغ پر چھائی ہوئی ہو۔ میں نے تمہیں راستے سے ہٹانے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا۔ وہ گاڑی، وہ غنڈے، سب کچھ میں نے ارینج کیا تھا تاکہ تم وقت پر نہ پہنچ سکو اور بدنام ہو جاؤ، مگر تم تو اسامہ افندی کی بیوی بن کر مجھ سے بھی آگے نکل گئے۔ مگر میں ہار نہیں مانوں گی، میں علی کو اپنا بنا کر رہوں گی۔ اگلی صبح آفرین کی آنکھ کھلی تو اس نے خود کو صوفے پر سویا ہوا پایا۔ اس نے ہڑبڑا کر ادھر ادھر دیکھا، اسامہ کمرے میں نہیں تھا۔ وہ جلدی سے اٹھی اور واش روم جا کر منہ دھویا۔ کچھ دیر بعد ملازمہ ناشتہ لے کر آئی اور ساتھ ہی کچھ شاپنگ بیگز بھی تھے۔ بی بی جی، صاحب جلدی آفس چلے گئے ہیں، انہوں نے یہ کپڑے اور سامان آپ کے لیے بھجوایا ہے اور کہا ہے کہ آپ تیار ہو جائیں۔ آفرین نے بیگز کھول کر دیکھے تو اس میں انتہائی قیمتی جوڑے، جوتے اور جویلری تھی۔ اسامہ نے اس کی ضرورت کا ہر خیال رکھا تھا۔ آفرین کو شرمندگی محسوس ہوئی۔ اس نے تو کل رات اس شخص کو غلط سمجھا تھا، مگر وہ تو اس کی عزت اور ضرورت کا محافظ بنا ہوا تھا۔ اس نے خاموشی سے کپڑے بدلے اور ناشتہ کیا۔ اسامہ کا رویہ اس کے ساتھ ایک معمہ تھا، کبھی انتہائی سخت اور کبھی اتنا خیال رکھنے والا۔ 1 ماہ کا عرصہ گزر گیا۔ اس دوران آفرین اور اسامہ کے درمیان ایک خاموش سا سمجھوتا ہو گیا تھا۔ اسامہ صبح سویرے چلا جاتا اور رات کو دیر سے لوٹتا۔
وہ دونوں ایک ہی بیڈ پر سوتے تھے، مگر اسامہ نے اپنے پہلے دن کی حد کبھی نہیں توڑی۔ وہ کروٹ بدل کر سو جاتا اور آفرین کو کبھی اس بات کا احساس نہیں ہونے دیتا کہ وہ اس پر کوئی حق جتانا چاہتا ہے۔ اس کا یہ رویہ آفرین کے دل میں اس کے لیے عزت اور اعتماد پیدا کر رہا تھا۔ آفرین کو وہ اجنبی سے ڈر نہیں لگتا تھا، بلکہ اس کی موجودگی میں تحفظ کا احساس ہوتا تھا۔ اسامہ گھر میں کم بات کرتا تھا، مگر اس کی ہر ضرورت کا خیال رکھتا تھا۔ اس نے آفرین کو گھر کی مالکن کا درجہ دے رکھا تھا اور ملازمین کو سخت تاکید تھی کہ بیگم صاحبہ کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ اس 1 ماہ کے دوران آفرین نے 2-3 بار کوشش کی کہ وہ اپنے گھر جائے اور اپنے بابا کے قدموں میں گر کر اپنی بے گناہی کا یقین دلائے۔ اسامہ نے کبھی اسے روکا نہیں، بلکہ ہمیشہ اپنی گاڑی اور ڈرائیور اس کے ساتھ بھیجا تاکہ اس سے کوئی تکلیف نہ ہو، مگر ہر بار نتیجہ وہی ڈھاک کے 3 پات رہا۔ وہ دروازہ جو کبھی اس کی ہنسی سے کھلتا تھا، اب اس کے لیے کہانی دیوار بن چکا تھا۔ فراز صاحب کی نفرت میں کوئی کمی نہیں آئی تھی۔ وہ گیٹ پر ہی چوکیدار کے ذریعے کہلوا دیتی کہ اس گھر میں آفرین نام کی کوئی لڑکی نہیں رہتی۔ آفرین گھنٹوں دھوپ میں کھڑی روتی رہتی۔ اندر گھر کے صحن میں اس کی ماں بیگم سلمہ اپنی بیٹی کی سسکیاں سن کر تڑپ جاتی۔ وہ دوڑ کر دروازے کی طرف جانا چاہتی، مگر فراز صاحب کی گرجدار آواز ان کے قدم روک لیتی۔ خبردار سلمہ، اگر تم نے اس بے حیا کے لیے دروازہ کھولا تو میرا مرا منہ دیکھو گی۔ وہ بیچاری ماں اپنے شوہر کے خوف اور بیٹی کی محبت کے بیچ پس کر رہ گئی تھی۔ وہ بس کھڑکی کی اوٹ سے اپنے لخت جگر کو باہر کھڑے ہوتا دیکھتی رہتی اور اپنے آنسو دوپٹے میں جذب کرتی رہتی۔ دوسری طرف علی کے گھر کا ماحول بھی کچھ کم کشیدہ نہیں تھا۔ نگین اپنی تمام تر سازشوں اور چالاکیوں کے باوجود علی کے دل میں جگہ نہیں بنا سکی تھی۔ علی اسے بیوی کا درجہ دینے کو تیار ہی نہیں تھا۔ وہ اکثر رات گئے گھر لوٹتا اور نگین کو نظر انداز کر کے سو جاتا۔ نگین جو یہ سمجھتی تھی کہ آفرین کے جانے کے بعد میدان صاف ہے، اب اپنی ہی جیت پر ماتم کر رہی تھی۔ ایک رات علی گھر آیا تو نگین نے مسکرا کر اس کا استقبال کیا اور اس کے لیے پانی لائی۔ علی نے نفرت سے اس کی طرف دیکھا۔ تمہارے چہرے پر یہ سکون کیسا نگین؟ تمہاری کزن کی جگہ تمہیں زبردستی بیاہ دیا گیا اور تم ایسے خوش ہو جیسے برسوں اس شادی کے لیے منتظر تھی۔ نگین کا رنگ فک ہو گیا۔ وہ سنبھل کر بولی، علی، وہ تو بھاگ گئی تھی، اس نے ہماری عزت کا جنازہ نکال دیا، اب میں اس کے لیے کیوں روں؟ میں تو خوش ہوں کہ اللہ نے آپ کو بچا لیا۔ علی نے اس کے ہاتھ سے گلاس جھٹک دیا۔ بس، جو بھی ہے، میں تمہیں بیوی تسلیم نہیں کر پا رہا، تم صرف ایک مجبوری ہو۔ علی یہ کہہ کر بیڈ پر گر گیا اور نگین ہونٹ چبا کر رہ گئی۔ علی کو بھی سچ نہیں پتا تھا، مگر نگین کی بے جا خوشی اور آفرین کے خلاف زہر اگلنا اسے کھٹکنے لگا تھا۔ دوسری طرف آفرین پر ایسی ہی ایک جنون سوار تھا کہ کب وہ اپنے باپ کو سچائی بتائے، کب اس کے بابا اس کا یقین کریں گے۔ پھر وہ دوپہر آئی جس نے آفرین کو توڑ کر رکھ دیا۔ اسامہ آفس میں تھا اور آفرین نے ایک آخری کوشش کرنے کا سوچا۔ وہ گاڑی لے کر اپنے میکے پہنچی۔ آج اتفاق سے نگین بھی اپنے میکے یعنی آفرین کی تایا کے گھر آئی ہوئی تھی۔ آفرین نے گیٹ پر دستک دی اور چوکیدار کے منت سماجت کی، مگر دروازہ نہ کھلا۔ جون کی تپتی دوپہر تھی اور لو کے تھپیڑے آفرین کے وجود کو جھلسا رہے تھے۔ وہ پسینے میں شرابور گیٹ کے باہر کھڑی تھی کہ اچانک اس کی نظر اوپر والی بالکنی پر پڑی۔ وہاں نگین کھڑی تھی۔ اس نے قیمتی جوڑا پہن رکھا تھا اور ہاتھوں میں سونے کے کنگن چمک رہے تھے۔ وہ نیچے کھڑی خستہ حال آفرین کو دیکھ کر فاتحانہ انداز میں مسکرائی اور ہاتھ ہلا کر اس سے اشارہ کیا کہ چلی جاؤ یہاں، تمہارا کچھ نہیں۔ آفرین نے نگین کی آنکھوں میں وہ طنز اور خوشی دیکھی تو وہ اندر سے ٹوٹ گئی تھی۔ وہ لڑکھڑاتی ہوئی واپس گاڑی میں بیٹھی۔ واپس آئی تو اس کا جسم تپ رہا تھا اور آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا رہا تھا۔ دھوپ میں گھنٹوں کھڑے رہنے اور پھر ذہنی دباؤ نے اس کے اعصاب شل کر دیے تھے، جس کی وجہ سے اسے شدید بخار ہو گیا تھا۔ اس کی حالت غیر ہو چکی تھی۔ وہ بمشکل چلتی ہوئی اپنے کمرے تک گئی اور بستر پر گر گئی۔ اسامہ جب رات کو گھر لوٹا تو کمرے میں غیر معمولی خاموشی تھی۔ وہ بیڈ کے قریب آیا تو آفرین کو دیکھ کر اس کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ آفرین بیڈ پر بے سدھ لیٹی تھی، اس کا چہرہ تمتما رہا تھا۔ اسامہ نے فوراً اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھا تو وہ تپ رہا تھا۔ آفرین، اس نے پکارا، مگر آفرین نے آنکھیں نہیں کھولی۔ وہ فوراً فرسٹ ایڈ باکس لے کر آیا۔ اٹھو آفرین، میڈیسن لو، تمہیں بہت تیز بخار ہے۔ اسامہ نے بمشکل آفرین کو اٹھا کر میڈیسن کھلائے اور جلدی سے ٹھنڈی پانی کا پیالہ لے کر پٹیاں اس کے ماتھے پر رکھنے لگا۔ وہ انتہائی فکر مندی سے آفرین کی تیمارداری میں مصروف تھا۔ وہ بار بار ٹھنڈی پانی میں بھیگا وہ رومال اس کے ماتھے پر رکھتا اور پھر اس کی نبض چیک کرتا۔
کچھ دیر بعد اسامہ نے تھرمامیٹر سے اس کا بخار چیک کیا تو اس کے چہرے پر سکون کے آثار نمودار ہوئے۔ بخار اب مکمل طور پر اتر چکا تھا، مگر آفرین کے جسم میں ابھی بھی نکاہت تھی۔ اسامہ نے نرمی سے اس کے بالوں کو پیشانی سے ہٹایا اور آہستہ سے پکارا، آفرین، آفرین آنکھیں کھولو۔ آفرین نے بوجھل پلکیں اٹھائیں تو اپنے سامنے اسامہ کا فکرمند چہرہ دیکھ کر اسے ایک لمحے کو اپنی بینائی پر یقین نہیں آیا۔ پانی، اس نے خشک حلق سے بمشکل کہا۔ اسامہ نے فوراً سائڈ ٹیبل سے گلاس اٹھایا اور اس کا سر اپنے بازو پر ٹکا کر اسے پانی پلایا۔ ٹھنڈے پانی نے اس کے حلق کو تر کیا تو اسے کچھ ہوش آیا۔ وہ تکیے پر سر رکھ کر لیٹ گئی اور چھت کو گھورنے لگی۔ جسم کا بخار تو اتر گیا تھا لیکن روح کا بخار ابھی بھی اسے تپا رہا تھا۔ آپ ٹھیک ہیں اب؟ بخار اتر گیا ہے، بس کمزوری ہے جو آرام کرنے سے ٹھیک ہو جائے گی، اسامہ نے نرم لہجے میں کہا اور اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر دبانے لگا۔ آفرین نے کروٹ لے کر اسامہ کی طرف دیکھا، اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ اسے آج کا سارا منظر یاد آ گیا، وہ بند دروازہ، وہ چوکیدار کی بے رخی اور نگین کی زومیلی مسکراہٹ۔ اس کے اندر کا بند ٹوٹ گیا۔ وہ ایک دم اٹھ کر بیٹھ گئی اور اسامہ کے سینے سے لے کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ یہ آنسو رکنے والی نہیں تھے۔ اسامہ اسے یوں روتا دیکھ کر تڑپ اٹھا، لیکن وہ جانتا تھا کہ اس وقت الفاظ کوئی اثر نہیں کریں گے۔ اس نے اسے اپنی باہوں کے حصار میں لے لیا اور اس کے بالوں کو سہلاتے ہوئے اسے چپ کروانے لگا۔ بس چپ۔ وہ کسی چھوٹے بچے کی طرح اسامہ کے گلے لگی، اپنا گیلا چہرہ اس کی قمیض میں چھپائے رو رہی تھی۔ کیوں اسامہ؟ میرے ساتھ یہ سب کچھ کیوں ہوا؟ آخر بابا کو کب میری سچائی پتہ چلے گی؟ کب وہ مجھے معاف کریں گے؟ کب وہ مجھے گلے لگائیں گے؟ میں کیسے انہیں اپنی بے گناہی کا یقین دلاؤں؟ میں وہاں دھوپ میں کھڑی تڑپتی رہی مگر ان کا دل نہیں پسیجا۔ وہ ہچکیوں کے درمیان شکوہ کر رہی تھی۔ اس کا پورا وجود اسامہ کی باہوں میں لرز رہا تھا۔ اسامہ نے اپنی گرفت اس پر مضبوط کر دی اور اپنا رخسار اس کے سر پر رکھ دیا۔ بس آفرین، خود کو اذیت مت دے، میں ہوں نا آپ کے ساتھ، میں سب ٹھیک کر دوں گا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ آفرین نے سر اٹھا کر اسامہ کی آنکھوں میں دیکھا، اس کی پلکیں بھیگی ہوئی تھیں اور ہونٹ کانپ رہے تھے۔ کب اسامہ؟ کب سب ٹھیک ہوگا؟ بابا کو کب مجھ پر یقین آئے گا؟ جب میں مر جاؤں گی تب؟ وہ بولتی جا رہی تھی، اس کا دکھ اتنا شدید تھا کہ وہ سانس پہ مشکل سے لے پا رہی تھی۔ اسامہ سے اس کی یہ حالت دیکھی نہیں جا رہی تھی۔ وہ اسے چپ کروانا چاہتا تھا، اسے یقین دلانا چاہتا تھا کہ وہ تنہا نہیں ہے۔ اس نے آفرین کو مزید اپنے قریب کیا، اتنا قریب کہ دونوں کے دلوں کی دھڑکنیں ایک ہو گئیں۔ خاموش، بالکل خاموش۔ اسامہ نے سرگوشی کی اور اپنے ہاتھ اس کے بالوں میں پھیرتا رہا۔ آفرین اس کے لمس سے کچھ پرسکون ہوئی۔ وہ اسامہ کے سینے میں مزید گھس گئی، جیسے وہ دنیا کے ہر غم سے چھپ کر اس کی پناہ میں آنا چاہتی ہو۔ اسامہ کی مردانہ خوشبو اور اس کے وجود کی گرمی آفرین کے حواس پر چھانے لگی۔ آفرین نے لاشعوری طور پر اپنے بازو اسامہ کی کمر کے گرد حمائل کر دیے اور اپنا چہرہ اوپر کر کے اسے دیکھا۔ اس لمحے اسامہ کی آنکھوں میں ہمدردی نہیں بلکہ ایک شدید قسم کی محبت تھی جو اب ہر بندھن توڑ دینا چاہتی تھی۔ آفرین کے لرز سے ہونٹ کچھ کہنا چاہتے تھے مگر اسامہ نے اسے بولنے کا موقع نہیں دیا۔ اس نے جھک کر اپنے لب آفرین کے ہونٹوں پر رکھ دیے۔ یہ ایک ایسا لمس تھا جس نے آفرین کے سارے شکوے، سارے گلے اور سارا دکھ ایک ہی پل میں ختم کر دیا۔ وہ لمحہ وہیں تھم گیا۔ آفرین نے آنکھیں موند لی اور خود کو مکمل طور پر اسامہ کے حوالے کر دیا۔ اسامہ کے ہاتھ اس کے چہرے کو تھامے ہوئے تھے اور وہ اسے دیوانہ وار چومنے لگا، جیسے وہ یقین دلا رہا ہو کہ اب اس کی زندگی میں کوئی دکھ نہیں آئے گا۔ آفرین کی سسکیاں مدھم آہوں میں بدل گئی تھیں۔ اسامہ نے نرمی سے اسے بیڈ پر لٹایا اور خود اس پر جھک گیا۔ اس کی آنکھوں میں بے پناہ محبت تھی۔ اس نے آفرین کی پیشانی پر بکھرے بالوں کو ہٹایا اور اس کی بھیگی پلکوں کو چوما۔ تم میری ہو آفرین، صرف میرے، اور میں تمہیں کبھی خود سے دور نہیں ہونے دوں گا اور کسی غم کو تمہارے قریب نہیں آنے دوں گا۔ اسامہ کی بھاری آواز آفرین کے کانوں میں رس گھولنے لگی۔ آفرین نے جواب میں اسامہ کی گردن میں اپنے بازو ڈال دیے اور اسے اپنی طرف کھینچا۔ یہ اس کی طرف سے مکمل رضامندی تھی۔ اس رات اس کمرے کی تنہائی میں دو روحیں ایک دوسرے میں ضم ہو گئیں۔ اسامہ کا ہر لمس آفرین کو یہ احساس دلا رہا تھا کہ وہ کتنی خاص ہے۔ وہ اس کے وجود کے ہر حصے کو اپنی محبت سے سیراب کر رہا تھا۔ آفرین نے بھی اپنی ساری جھجک ختم کر دی اور محبت کا جواب محبت سے دیا۔ ان کی سانسیں ایک دوسرے میں الجھ گئیں اور وہ دونوں ایک ایسے سفر پر نکل گئے جہاں صرف سکون اور محبت تھی۔ رات کے اس پہر آفرین نے اپنے سارے غم اسامہ کے سینے پر رکھ دیے اور اسامہ نے اسے اپنی محبت کی چادر میں ہمیشہ کے لیے چھپا لیا۔
صبح کی پہلی کرنیں کھڑکی سے چھن کر کمرے میں داخل ہوئی تو آفرین کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے خود کو اسامہ کی مضبوط باہوں میں قید پایا۔ کل رات کے طوفان کے بعد آج کی صبح ایک عجیب سا سکون لیے ہوئے تھی۔ اس نے دھیرے سے سر اٹھا کر اسامہ کے پرسکون چہرے کو دیکھا۔ وہ گہری نیند میں تھا۔ اس کے چہرے پر ایک اطمینان تھا جو شاید آفرین کو اپنی پناہ میں لینے کے بعد آیا تھا۔ آفرین کے ہونٹوں پر ایک مدھم سے مسکراہٹ تیر گئی۔ کل رات اس نے اپنے سارے غم اس مسیحا کے سپرد کر دیے تھے اور بدلے میں ایک ایسی محبت پائی تھی جس کا تصور بھی محال تھا۔ اس نے آہستگی سے خود کو اسامہ کی گرفت سے آزاد کرنا چاہا، مگر اسامہ نے نیند میں ہی اسے مزید خود سے قریب کر لیا اور آنکھیں کھولے بغیر بھاری آواز میں بولا، کہاں جانے کی تیاری ہے بیگم اسامہ افندی؟ ابھی تو صبح کا آغاز ہوا ہے۔ آفرین کا چہرہ شرم سے سرخ ہو گیا۔ اس نے نظریں جھکا لی۔ وہ مجھے ناشتہ بنانا ہے، آپ کو آفس بھی جانا ہوگا۔ اسامہ نے دھیرے سے آنکھیں کھولی اور ایک بھرپور نگاہ اپنی شرمائی ہوئی بیوی پر ڈالی۔ آج کوئی آفس نہیں جانا، آج صرف ہم دونوں کا دن ہے، اور رہی بات ناشتے کی تو وہ سلطانہ بھی بنا لیں گی، آپ بس یہیں رہیں۔ اسامہ کی محبت بھری تاکید نے آفرین کے دل کو سرشار کر دیا۔ اگلے چند دن آفرین کی زندگی کے خوبصورت ترین دن ثابت ہوئے۔ اسامہ اور اس کے درمیان اب کوئی پردہ، کوئی جھجک باقی نہیں رہی تھی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے روح میں اتر چکے تھے۔ اسامہ نے اپنا وعدہ نبھایا تھا اور آفرین کو اتنی خوشیاں دی تھیں کہ وہ واقعی اپنے ماضی کے زخموں کو منتمل ہوتا محسوس کر رہی تھی۔ تاہم دل کے کسی کونے میں اب بھی خلش باقی تھی۔ اپنے باپ کی ناراضگی اور اپنی بے گناہی ثابت کرنے کی تڑپ اسے چین نہیں لینے دیتی تھی۔ ایک شام وہ دونوں لاؤنج میں بیٹھے چائے پی رہے تھے کہ آفرین نے جھجکتے ہوئے کہا، اسامہ، میں جانتی ہوں آپ نے میرے لیے بہت کچھ کیا ہے، مگر میرا دل اب بھی بابا کے لیے تڑپتا ہے۔ مجھے ایک بار پھر کوشش کرنی چاہیے، شاید اللہ کوئی راستہ بنا دے۔ اسامہ نے چائے کا کپ میز پر رکھا اور سنجیدگی سے اس کی طرف دیکھا۔ آفرین، میں آپ کو دوبارہ وہاں ذلیل ہوتے نہیں دیکھ سکتا۔ وہ لوگ، آفرین نے بات کاٹ دی، پلیز اسامہ، یہ آخری بار میرا دل کہہ رہا ہے، اس بار اللہ میاں ابو کے دل میں رحم ڈال دیں گے۔ میں نے بہت دعائیں کی ہیں، بس ایک بار مجھے جانے دیں۔ اگر انہوں نے دھتکار دیا تو میں قسم کھاتی ہوں دوبارہ کبھی اس دہلیز کی طرف نہیں دیکھوں گی۔ اس کی آنکھوں میں التجا دیکھ کر اسامہ انکار نہ کر سکا۔ اس نے گہری سانس لی اور اس کا ہاتھ تھام لیا۔ ٹھیک ہے، اگر آپ کی یہی خوشی ہے تو ہم جائیں گے، اور اس بار میں آپ اکیلی نہیں جائیں گی، میں خود آپ کے ساتھ چلوں گا۔ دوسری طرف علی کے گھر میں طوفان برپا ہونے والا تھا۔ علی پچھلے کچھ دنوں سے نگین کی حرکات و سکنات کو بہت باریکی سے نوٹ کر رہا تھا۔ نگین کی بے جا خوشی، آفرین کے خلاف زہر اگلنا اور چھپ چھپ کر فون پر باتیں کرنا علی کے شک کو یقین میں بدل رہا تھا۔ آج علی جلدی گھر آ گیا تھا۔ وہ بیڈ روم کی طرف بڑھ رہا تھا کہ اسے نگین کی دبی دبی آواز آئی۔ وہ دروازے کے باہر رک گیا۔ نگین فون پر کسی سے بات کر رہی تھی۔ ہاں ہاں، پورے پیسے مل جائیں گے، فکر مت کرو۔ حالانکہ تم نکموں نے کام بھی پورا نہیں کیا تھا، لیکن پیسے تم لوگوں کو پورے چاہیے۔ تم لوگوں سے وہ ایک لڑکی کچھ گھنٹے نہیں سنبھالی گئی۔ میری رخصتی سے پہلے وہ گھر آ پہنچی تھی، لیکن خیر میرا کام تو ہو گیا۔ وہ بے وقوف آفرین اب کبھی واپس آنے کا سوچ بھی نہیں سکتی۔ اور علی تو میرا ہے، بس تم لوگ اپنی زبان بند رکھنا کہ کس نے تم لوگوں کو آفرین کو اٹھنے کا کہا تھا۔ اگر کسی کو پتا چلا کہ وہ گاڑی میں نے بھیجی تھی تو خیر نہیں تمہاری۔ علی کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس کے دماغ میں دھماکے ہونے لگے۔ تو یہ سچ تھا، آفرین بھاگی نہیں تھی، اسے اغوا کروایا گیا تھا، اور وہ بھی نگین نے۔ غصے کی ایک ایسی لہر اٹھی کہ علی کا خون کھولنے لگا۔ اس نے زوردار لات مار کر دروازہ کھولا۔ نگین جو بیڈ پر لیٹی مزے سے باتیں کر رہی تھی، علی کو یوں اچانک غضبناک حالت میں دیکھ کر ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی۔ موبائل اس کے ہاتھ سے گر گیا۔ علی، آپ کب آئے؟ اس کا رنگ فک ہو گیا تھا۔ علی شیر کی طرح دھاڑا۔ تم اتنی گھٹیا ہو سکتی ہو، میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ تم نے آفرین کو اغوا کروایا، تم نے میری محبت اور اس کی زندگی برباد کی۔ علی آگے بڑھا اور نگین کے بالوں کو مٹھی میں جکڑ لیا۔ نہیں علی، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں تو بس… نگین نے صفائی دینی چاہیے، مگر علی نے ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر مارا۔ بس ایک لفظ مت بولنا، میں نے اپنے ہاتھوں سے اپنی زندگی برباد کر لی۔ میں نے اس معصوم پر شک کیا جو خود ایک سازش کا شکار تھے۔ علی کی آنکھوں میں پچھتاوے کے آنسو نفرت کی آگ تھی۔ آج تمہارا حساب ہوگا نگین، اور تمہارے اپنے گھر والوں کے سامنے ہوگا۔ چلو میرے ساتھ۔ علی نے اسے بازو سے گھسیٹا۔ علی پلیز میری بات سنیں، مجھے مت لے جائیں، میں آپ کی بیوی ہوں۔ نگین چیخ رہی تھی۔ باہر لاؤنج میں علی کی امی بھی موجود تھی۔ علی بیٹا، کہاں لے جا رہے ہو بہو کو؟ یہ کیا طریقہ ہے؟
मगर अली ने माँ की बात का कोई जवाब नहीं दिया और उसे घसीटते हुए बाहर गाड़ी की तरफ ले गया। फराज साहब के घर में दोपहर का खाना लग रहा था। बेगम सलमा खामोशी से बर्तन लगा रही थी और फराज साहब अखबार पढ़ रहे थे। वो जाहिर नहीं करते थे मगर बेटी की जुदाई ने उन्हें अंदर से खोखला कर दिया था। अचानक बाहर गाड़ी के रुकने और चीखों पुकार की आवाज आई। फराज साहब और उनके बड़े भाई नगीन के वाले चौंक कर बाहर की तरफ लपके। गेट खुला और अली नगीन को बाजू से घसीटता हुआ अंदर लाया। नगीन रो रही थी और उसके बाल बिखरे हुए थे। ये क्या बदतमीजी अली, ये क्या तरीका हमारी बेटी के साथ पेश आने का? नगीन के वालिद गुस्से से आगे बढ़े। बदतमीजी मैं नहीं, बदतमीजी और कमीनापन तो आपकी इस लाडली बेटी ने किया अंकल। अली ने नगीन को झटका देकर जमीन पर फेंका। आपको हकीकत पता चलेगी तो आप इसके साथ इससे भी ज्यादा बुरा सलूक करेंगे। पूछें इससे, पूछें इसने आफरीन के साथ क्या किया था। फराज साहब और बाकी सब घर वाले हैरत से अली को देखने लगे। क्या मतलब, क्या किया है नगीन ने? फराज साहब ने आगे बढ़कर पूछा। बताती हो या मैं पुलिस को बुलाकर सब बताऊं? अली ने नगीन पर दहाड़ कर कहा। नगीन अब भी अपने ढीठ हट धर्मी पर कायम रही। वो खड़ी हुई और चीख कर बोली, हाँ हाँ किया है मैंने सब कुछ। मैं नफरत करती हूँ आफरीन से। बचपन से लेकर आज तक हर अच्छी चीज उससे मिली, सब उसकी तारीफ करते थे। आफरीन ये, आफरीन वो, और मैं, मुझे कोई पूछता भी नहीं था। अली भी उसके दीवाने थे। नगीन की आंखों में जुनून था। मैंने कसम खाई थी कि मैं आफरीन से अली को छीन लूंगी और उसे जलील करवाऊंगी। हाँ, मैंने ही वो गुंडे भेजे थे, मैंने ही उसे ब्यूटी पार्लर से अगवा करवाया था। मैं जीत गई थी, मैंने उसे सड़क पर उलवा दिया था। सब घर वाले सख्ते में आ गए। फराज साहब का चेहरा सफेद पड़ गया। बेगम सलमा ने मुंह पर हाथ रख लिया। नगीन का बाप अपनी बेटी का ये घिनौना रूप देखकर कांप रहा था। खुदा की मार हो तुम पर नगीन, तुमने अपनी ही बहन की जिंदगी बर्बाद कर दी। नगीन के वालिद, उन्होंने तड़प कर एक जोरदार थप्पड़ नगीन के मुंह पर मारा। नगीन लड़खड़ा कर गिरे। बहन? कौन सी बहन? वो मेरी दुश्मन थी। नगीन अभी भी जहर उगल रही थी। एन उसी वक्त गेट पर एक और गाड़ी रुकी। ये स्याह रंग की चमकीली गाड़ी उसामा अफंदी की थी। ड्राइवर ने दरवाजा खोला और उसामा आफरीन का हाथ थामे बाहर निकला। चौकीदार की हिम्मत नहीं हुई कि वो उसामा अफंदी के रोक के आगे कुछ बोल सके। वो गेट खोलकर पीछे हट गया। आफरीन जैसे सहन में दाखिल हुई, उसने सामने का मंजर देखा। नगीन जमीन पर गिरी हुई थी। अली गुस्से में कांप रहा था और सब घर वाले बुत बने खड़े थे। आफरीन को देखकर सबकी नजरें झुक गईं। फराज साहब ने अपनी बेटी को देखा, वही बेटी जिसे उन्होंने धुतकार दिया था। आज वो एक बावकार और पुरसुकून अंदाज में अपने शौहर के साथ खड़ी थी, मगर उसकी आंखों में सवाल थे। अली आफरीन को देखकर आगे बढ़ा। उसकी आंखों में शदीद पछतावा था। आफरीन, मुझे माफ कर दो, मैं बहुत बड़ा गुनहगार हूं तुम्हारा। मैंने तुम पर शक किया, मैंने उस नागिन की बातों में आकर तुम्हें ठुकरा दिया। मैं नगीन को तलाक देता हूँ। मैं अभी और इसी वक्त इस रिश्ते को खत्म करता हूँ। अली ने 3 बार तलाक के अल्फाज अदा किए और नगीन की तरफ नफरत से देखा। मैं तुम जैसी घटिया औरत के साथ एक लम्हा नहीं रह सकता। नगीन की चीखें निकल गईं। नहीं अली, आप ऐसा नहीं कर सकते, मैं बर्बाद हो जाऊंगी। अली ने उसामा की तरफ देखा और हाथ जोड़ लिए। सर, आपने सच कहा था। आपने हीरे को पहचाना और मैंने कान समझकर फेंक दिया। आप अजीम हैं और मैं बहुत छोटा इंसान हूँ। उसामा ने संजीदगी से अली को देखा। पछतावा इंसान को पाक कर देता है अली साहब, मगर जो वक्त गुजर गया वो वापस नहीं आता। आफरीन अब मेरी इज्जत है और मेरी बीवी है। फराज साहब लड़खड़ाते हुए कदमों से आफरीन की तरफ बढ़े। उनकी आंखों से आंसू की झरी लग गई। मेरी बच्ची, मेरी गुड़िया। वो आफरीन के सामने हाथ जोड़कर खड़े हो गए। मुझे माफ कर दो बेटी, मैं अंधा हो गया था। मैं समाज के डर से इतना बुज़दिल हो गया था कि अपनी ही बेटी की पाकीज़गी को नहीं पहचान सका। मैं मुजरिम हूं तुम्हारा आफरीन। आफरीन का दिल पसीज गया। वो बाप की ये हालत नहीं देख सकती थी। वो रोते हुए आगे बढ़ी और बाप के गले लग गई। बाबा, प्लीज माफी मत मांगे, आपका सर झुका हुआ मैं नहीं देख सकती। मुझे बस आपका यकीन चाहिए था बाबा। बेटी के इस मिलाप ने वहां मौजूद हर आंख को नम कर दिया। बेगम सलमा भी दौड़कर आई और बेटी को चूमने लगी। मेरी बच्ची, मैं जानती थी तू पाक है, मगर मैं मजबूर थी। अचानक नगीन जो पागलों की तरह ये सब देख रही थी, उसे अपनी हार बर्दाश्त नहीं हुई। उसका दिमागी तवाजुन जैसे बिगड़ गया हो। वो जमीन से उठी और चीख कर आफरीन की तरफ लपकी। नहीं, ये नहीं हो सकता। तुम फिर जीत गई आफरीन। मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। तुमने मेरा घर उजाड़ दिया। वो आफरीन का गला दबाने के लिए आगे बढ़े। तुमने मेरा सब कुछ मुझसे छीन लिया।
सब घबरा गए, मगर इससे पहले कि नगीन आफरीन तक पहुंचती, उसामा एक मजबूत दीवार की तरह दरमियान में आ गया। उसने नगीन का हाथ हवा में ही पकड़ लिया और उसे पीछे धकेला। खबरदार! उसामा की आवाज में शेर की सी गरज थी। अगर मेरी बीवी के साय को भी हाथ लगाने की कोशिश की तो मैं भूल जाऊंगा कि तुम एक औरत हो। नगीन के वालिद ने आगे बढ़कर नगीन को बाजू से पकड़ा और घसीटते हुए कमरे की तरफ ले गए। तुम हमारे खानदान का नासूर हो नगीन, तुमने हमारी नाक कटवा दी, आज से तुम कैद हो, तुम्हारी शक्ल भी कोई नहीं देखेगा। नगीन चीखें मारती हुई अंदर आ गई। उसका अंजाम उसके अपने अमाल का नतीजा था। जब माहौल कुछ पुरसकून हुआ तो सब ड्राइंग रूम में बैठ गए। फराज साहब ने उसामा की तरफ देखा जो इंतहाई वकार से आफरीन के साथ बैठा था। फराज साहब ने शर्मिंदगी से सर झुका लिया। उसामा बेटा, मैं किस मुंह से तुम्हारा शुक्रिया अदा करूं? तुमने इस वक्त मेरी बेटी का हाथ थामा जो मैंने उसे ठुकरा दिया था। तुमने उसे वो इज्जत दी जो मैं नहीं दे सका। तुम वाकई एक फरिश्ता सिफत इंसान हो। उसामा ने नरमी से मुस्कुराते हुए कहा, अंकल, आफरीन मेरी जिम्मेदारी है और अब मेरी मोहब्बत भी। जो हुआ उसे भूल जाए। अल्लाह ने आफरीन को सुरखरू कर दिया है, यही सबसे अहम है। अली जो एक कोने में सर झुकाए बैठा था उठा और आफरीन के पास आया। आफरीन, मैं जानता हूं कि मैं माफी के काबिल नहीं हूं, मगर फिर भी अगर हो सके तो मुझे माफ कर देना। खुश रहो। तुम उसामा साहब जैसे बेहतरीन इंसान की ही हकदार थी। अली ने नम आंखों से उसामा को सलाम किया और बोझल कदमों से बाहर निकल गया। वो अपना सब कुछ खो चुका था, सिर्फ अपने शक और जल्दबाजी की वजह से। कुछ देर बाद जब वो वापस जाने लगे तो फराज साहब और बेगम सलमा ने बेटी और दामाद को ढेरों दुआओं के साथ रुखसत किया। आफरीन जब गाड़ी में बैठने लगी तो उसने पलटकर अपने घर को देखा। अब वहां कोई खौफ नहीं था, कोई दुख नहीं था, सिर्फ सुकून था। गाड़ी जब सड़क पर रवा हुई तो आफरीन ने उसामा की तरफ देखा जो ड्राइविंग कर रहा था। उसामा ने उसकी नजरों की तपश महसूस की और मुस्कुराकर उसकी तरफ देखा। क्या हुआ, ऐसे क्यों देख रही हैं? आफरीन ने अपना सर उसामा के कंधे पर रख दिया और उसका हाथ अपने दोनों हाथों में थाम लिया। मैं सोच रही हूँ कि अल्लाह कितना मेहरबान है उसामा। उसने मुझसे वो छीन लिया जो मेरे लिए बेहतर नहीं था और मुझे वो अता किया जो मेरे लिए बेहतरीन था। आप सिर्फ मेरे शौहर नहीं, मेरे मुहाफिज, मेरे दोस्त और मेरा इश्क है। एक ऐसा इश्क जो अजनबी बनकर आया था मगर अब मेरी जिंदगी का सबसे खूबसूरत सच है। उसामा ने गाड़ी एक साइड पर रोकी। उसने आफरीन का चेहरा अपने हाथों में लिया और उसकी पेशानी पर बोसा दिया। और तुम मेरी कायनात हो आफरीन। इस दुनिया में मैं बिल्कुल तन्हा था। मेरे माँ बाप बचपन में कार एक्सीडेंट में चल बसे। मेरी बेरौनक जिंदगी में रंग तुमने भरे। मेरी तन्हा जिंदगी पे ऊपर वाले को रहम आ गया था जो हमारा मिलन हुआ। मुस्कुराकर उसके हाथ पे अपने लब रखता गाड़ी दोबारा स्टार्ट करना और घर की जाने बढ़ गया। रास्ते में अब खामोशी नहीं थी बल्कि कैसा सुकून था जो तूफान थम जाने के बाद आता है। आफरीन का सर उसामा के कंधे पर टिका हुआ था और उसामा एक हाथ से ड्राइविंग कर रहा था जबकि दूसरा हाथ आफरीन की उंगलियों में उलझा हुआ था। जब वो घर पहुंचे तो रात हो चुकी थी, मगर आज उस घर की बत्तियां आफरीन को ज्यादा रोशन लग रही थी। ये घर अब वाकई उसका अपना घर था जहां उसे किसी धुतकार या ताने का डर नहीं था। गाड़ी पोर्च में रुकी तो उसामा जल्दी से उतरा और आफरीन की तरफ का दरवाजा खोला। आफरीन उतरने लगी तो उसामा ने शरारती अंदाज में मुस्कुराते हुए उसे अचानक अपनी बाहों में उठा लिया। आफरीन के मुंह से हल्की सी चीख निकली और उसने हंसते उसामा के गले में बाहें डाल दी। उसामा, ये क्या कर रहे हैं? कोई देख लेगा। उसामा उसे उठाए हुए मरकजी दरवाजे की तरफ बढ़ा। देखने दो, आज मैं बहुत खुश हूँ आफरीन। आज तुमने मुझे वो मकाम दिया है जिसके लिए मैं तरस रहा था। आज तुमने मुझे अपना मुहाफिज, अपना सब कुछ माना है। अब मुझे किसी की परवाह नहीं। वो इसीलिए सीधा अपने बेडरूम में आया और उसे नरमी से बेड पर उतारा। कमरे में दाखिल होते ही उसामा ने दरवाजा लॉक किया और आफरीन की तरफ मुड़ा जो शर्म से सुर्ख हो रही थी। उसामा ने अपना कोट उतारकर सोफे पर फेंक और सीने चढ़ाता हुआ आफरीन के करीब आया। वो बेड के किनारे बैठ गया और आफरीन के दोनों हाथ अपने हाथों में ले लिए। तुम जानती हो आफरीन, जब मैंने तुम्हें पहली बार सड़क पर देखा था तो मैंने सोचा कि तुम मेरी जिंदगी का महवर बन जाओगी। ऐसा बिल्कुल नहीं था, मगर आज आज जब तुमने अपने बाप के सामने मेरा हाथ थामा तो मुझे लगा कि मैंने दुनिया की हर दौलत पा ली है। आफरीन की आंखों में मोहब्बत के सितारे चमक रहे थे। उसने अपना सर उसामा के सीने पर रख दिया। आप मेरी जिंदगी हैं उसामा। अगर आप ना होते तो मैं बिखर जाती। आपने मेरे बिखरे हुए वजूद को समेटा है। उसामा ने उसका चेहरा ऊपर उठाया और उसकी आंखों में झांका। अब तुम्हें कभी बिखरने नहीं दूंगा। अब सिर्फ मोहब्बत होगी, बेपनाह मोहब्बत। उसामा झुककर आफरीन की पेशानी पर एक तवील बोसा दिया।
आफरीन की आंखें मूंद ली। उसामा के लम्स में जो शिद्दत और अपनाहियत थी वो उसे किसी और ही दुनिया में ले गई। उसामा ने उसके कान की लू को अपने लबों से छुआ तो आफरीन के जिस्म में सनसनी दौड़ गई। उसामा, उसने मध्यम आवाज में पुकारा। उसामा की आवाज भारी हो चुकी थी। वो उसकी गर्दन के नाजुक हिस्सों पर अपनी मोहब्बत की मोहरें जब्त कर रहा था। आज की रात कोई दूरी नहीं आफरीन, आज हम अपनी जीत का जश्न मनाएंगे। उसने आफरीन को बेड पर लिटाया, खुद उस पर साफ फिगन हो गया। कमरे की मध्यम रोशनी में उनका ये मिलाप एक नए अहद का आगाज था। ये दो रूहों का वो रक्स था जो अब उम्र भर जारी रहना था। उसामा ने आफरीन को अपनी मोहब्बत की शिद्दत से निहाल कर दिया और आफरीन ने भी अपनी तमाम तर चाहतें अपने शौहर पर निछावर कर दी। उस रात उन्होंने एक दूसरे से बिना कुछ कहे वो सारे वादे कर लिए जो मरते दम तक निभाए जाते हैं। वक्त अपनी रफ्तार से गुजरता गया और उनकी जिंदगी खुशियों के रंगों में रंगती गई। दूसरी तरफ मुकाफात अमल का कानून भी अपनी पूरी ताकत से हरकत में था। नगीन, जिसने दूसरों का घर उजाड़ने की कोशिश की थी, अब खुद इबरत का निशान बन चुकी थी। अली की तलाक के बाद उसके अपने बाप ने उसे घर के एक पिछले कमरे में कैद कर दिया था। उससे मोबाइल फोन, इंटरनेट और बाहर की दुनिया का हर राब्ता छीन लिया गया। वो सारा दिन बंद कमरे में बैठी दीवारों को घूरती रहती। उसे रह रह कर अपना माजी याद आता। कैसे वो आफरीन पर हंसती थी, कैसे उसने चालें चली थी, मगर अब वही आफरीन उसामा फंदी जैसे शख्स की मलिका बनी राज कर रही थी और नगीन मुतल्लिका का ठप्पा माथे पर लगाए अपने ही घर में बोझ बनी हुई थी। उसकी माँ अक्सर उसे खाना देने आती तो रोती रहती, मगर नगीन की आंखों का पानी खुश्क हो चुका था। उसके पास अब पिछतावे के राह के सिवा कुछ नहीं बचा था। वो जिंदा तो थी मगर उसकी रूह मर चुकी थी और यही उसकी सबसे बड़ी सजा थी। उधर उसामा और आफरीन की जिंदगी में एक और खूबसूरत मोड़ आने वाला था। शादी को 6 माह गुजर चुके थे। एक सुबह आफरीन नाश्ते की मेज सजा रही थी कि उसे अचानक चक्कर महसूस हुआ। उसने मेज का कोना पकड़कर खुद को संभालना चाहा, मगर आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा। उसामा जो सीढ़ियों से उतर रहा था, उसने आफरीन को लड़खड़ाते देखा तो दौड़कर उसके पास पहुंचा। आफरीन, उसामा ने उसे गिरने से पहले अपनी बाहों में थाम लिया। क्या हुआ, तबीयत ठीक है? उसामा के चेहरे पर हवाएं उड़ रही थी। आफरीन ने माथा मसला। पता नहीं उसामा, बस अचानक चक्कर आ गया और जी मतला रहा है, शायद एसिडिटी हो गई है। उसामा ने एक लम्हा जाया नहीं किया। उसने आफरीन को गोद में उठाया और गाड़ी की तरफ भागा। हम अभी डॉक्टर के पास जा रहे हैं। अस्पताल में डॉक्टर ने मुआयने के बाद जब उसामा को अपने कैबिन में बुलाया तो उसामा दिल ही दिल में दुआएं मांग रहा था कि सब खैरियत हो। डॉक्टर ने मुस्कुराते हुए फाइल उसामा की तरफ बढ़ाई। मुबारक हो मिस्टर अफंदी, आपकी बेगम बिल्कुल ठीक है, बस थोड़ी कमजोरी है क्योंकि वो अब अकेली नहीं है, आप बाप बनने वाली हैं। उसामा को लगा जैसे उसके कानों में शहद घुल गया हो। वो चंद लम्हे साकत खड़ा रहा। क्या आप सच कह रही हैं? मैं बाबा बनने वाला हूँ। उसकी खुशी दीदनी थी। डॉक्टर ने इस बात में सर हिलाया। उसामा ने डॉक्टर का शुक्रिया अदा किया और तेजी से आफरीन के कमरे की तरफ गया। आफरीन बेड पर लेटी छत को देख रही थी जब उसामा कमरे में दाखिल हुआ। उसामा की आंखों में नमी और लबों पर एक ऐसी मुस्कुराहट थी जो आफरीन ने पहले कभी नहीं देखी थी। वो धीरे से आफरीन के करीब आए और उसके माथे को चूम लिया। आफरीन, तुमने मुझे दुनिया की सबसे बड़ी खुशी दी है। हम मुकम्मल होने जा रहे हैं। तुम मां बनने वाली हो। आफरीन के चेहरे पर हैरत और खुशी के मिले जुले तासुरात उभरे। उसने बेख्तियार अपना हाथ अपने पेट पर रखा। सच उसामा? उसकी आंखों से खुशी के आंसू बह निकले। हाँ मेरी जान, बिल्कुल सच। उसामा ने उसके हाथ को चूमा। अब तुम्हें अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखना होगा। मैं तुम्हें हिलने भी नहीं दूंगा। घर वापसी पर उसामा ने आफरीन के पैर जमीन पर नहीं लगने दिए। उसने घर को खुशियों का गहवारा बना दिया। आफरीन की गोद हरी होने की खबर सुनकर फराज साहब और बेगम सलमा भी मिठाई लेकर पहुंच गए। पुराने गिले शिकवे तो पहले ही खत्म हो चुके थे, मगर उस खुशखबरी ने रिश्तों को मजीद मजबूत कर दिया। रात के वक्त जब खामोशी छा गई, उसामा आफरीन को लेकर छत पर आया। हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही थी। बिल्कुल वैसी ही रात थी जब उनके दरमियान मोहब्बत का पहला फूल खिला था। उसामा ने आफरीन को पीछे से अपनी बाहों में भरा और उसके पेट पर नरमी से हाथ रखा। यहाँ इस नन्ही सी जान के आने से हमारी मोहब्बत मुकम्मल हो जाएगी आफरीन। उसामा ने उसके कान में सरगोशी की। आफरीन ने सर पीछे करके उसामा के कंधे पर टिका दिया और मुस्कुराई। ये सब आपकी मोहब्बत का एजाज है उसामा। वो रात जब मैं सड़क पर भाग रही थी, मैंने सोचा था कि मेरी जिंदगी खत्म हो गई, मगर मुझे क्या पता था कि असल जिंदगी तो उस स्याह लैंड क्रूजर के रुकने से शुरू हुई थी। उसामा हंस दिया और उसे अपनी तरफ मोड़ा। बारिश की बूंदें उनके चेहरों पर गिर रही थीं। वो हादसा नहीं था आफरीन, वो किस्मत का लिखा था। तुम्हें मुझ तक पहुंचना था, इसलिए वो सब हुआ। तुम मेरी अजनबी थी, मगर अब तुम मेरी रगों में दौड़ने वाला खून हो। आफरीन ने अपना हाथ उसामा के गले में डाल दिए और आप
میرا وہ عشق ہے جو اجنبی بن کر آیا اور اب میری روح میں بس چکا ہے۔ اسامہ نے جھک کر اس کے لبوں پر ایک نرم بوسہ دیا۔ آئی لو یو مسز افندی، آئی لو یو ٹو۔ آفرین کی آواز بارش کے شور میں گم ہو گئی۔ اسامہ نے اسے اپنی باہوں میں بھینچ لیا۔ نیچے شہر کی روشنیاں جگمگا رہی تھیں مگر ان دونوں کی دنیا اس چھت پر ایک دوسرے کی باہوں میں مکمل تھی۔ نگین اپنے کیے کی سزا بھگت رہی تھی اور آفرین اپنے صبر اور سچائی کا انعام پا رہی تھی۔ یہ کہانی جو ایک سنسان سڑک سے شروع ہوئی تھی آج خوشیوں، محبت اور ایک آنے والی نئی زندگی کی امید پر تمام ہو رہی تھی۔ اجنبی عشق اب ایک لازوال داستان بن چکا تھا جسے وقت کی کوئی گرد دھندلا نہیں سکتی تھی۔